अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपके साथ उज़्मा एजाज खान और मेरी पूरी टीम की जानिब से, न्यूज़ कैफ़े की जानिब से आप सबको आज के दिन की खुशामदीद। आज का दिन कैसा गुजरा आपका या कैसा गुजरने वाला है, और क्या आज के दिन आप लोगों की प्लानिंग है, आज क्या करना है, आज क्या खाना है, आज क्या पकाना है। गाहे बगाहे हम आपको ये बताते तो रहते हैं अपने से बाद वाले शो में ख़वातीन के लिए कि जी उठिए और ये पकाना है तो अपने पकाने को आसान कीजिए। क्या सोच रखा है आज के लिए कि आज आपने क्या करना है, बच्चों की किस तरह से, बच्चे स्कूल जा रहे होंगे, डेफिनेटली जुमेरात का दिन है, और ये जब जुमेरात यानी जुमे से पहले का एक दिन आता है तो कुकिंग के लिए थोड़ा सा हल्का दिन होता है, क्योंकि नॉर्मली फ्राइडे को लोग बहुत मज़े मज़े के पकवान बनाते हैं। फ्राइडे की कहते हैं कि जी बिरयानी भी बने तो कौरमा भी बने, तो इस तरह की चीज़ें बने और लोग खुश होते हैं खा के, क्योंकि जुमे की नमाज़ पढ़ के आते हैं तो साथ में मर्द हजरात अपने हाथों में कोई ना कोई फ्रूट के थैले लेके आते हैं। जुमे के दिन की मुनासबत से उसका एहतमाम किया जाता है। जो लोग अपने दफातर में होते हैं वो लोग भी ये सोचते हैं कि नहीं, जुमे के दिन हमने कुछ ख़ास खाना है, चूँकि एक जुमे का अपना एक माहौल होता है, चूँकि जुमे की नमाज़ होती है, वो माहौल उसको उस पर असरअंदाज करता है। तो नाज़रीन, सुबह का आगाज़ मोहब्बत और प्यार के साथ हमने भी किया, और हमारी दुआ है कि आप भी इसी तरह से करें। और बात अगर महंगाई की आती है तो फिर आज हम यही कहेंगे कि महंगाई के हवाले से हम सिर्फ दुआ ही करते हैं, और दुआ कर सकते हैं और हाकिम वक्त के लिए भी दुआ कर सकते हैं कि वो हमारे लोगों के लिए, हमारी कौम के लिए आसानियाँ पैदा करें और हमारे लोगों को भी जीने का हक दें। कुछ बात करते हैं, जैसे कि हमने कल आपसे बात की थी 6 सितंबर के हवाले से। 6 सितंबर 1965 की जंग के हवाले से बताया था आपको कि जुर्रतमंदी और बहादुरी के साथ किस तरह हमारे जवानों ने डट कर मुकाबला किया। और उसके बाद आ गया आज 7 सितंबर। क्या हुआ था 7 सितंबर को? 7 सितंबर यौम फ़ज़ाइया यानी पाक फ़ज़ाइया, 58वां यौम फ़ज़ाइया आज मनाया जा रहा है। इस दिन की क्या इसको कहें कि इसकी मशहूरियत क्या थी या किस लिए मशहूर हुआ कि दुश्मन के लड़ाका 53 तैयारे गिरा दिए गए थे, और जो इस पूरी जंग के जो हीरो थे 17 दिनों में स्क्वाड्रन लीडर थे MM आलम साहब, उन्होंने 1 मिनट से भी कम टाइम में 6 तैयारे गिराए थे। इस हवाले से एक पैकेज देखते हैं फिर इस पर बात करेंगे। आज पाकिस्तान में यौम फ़ज़ाइया मनाया जा रहा है। 1965 को पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग की याद में मनाया जाता है। इस जंग में जहां पाक फौज ने भारतीय फौज को धूल चटाई, वहीं इस जंग में पाक फ़ज़ाइया की कारकर्दगी भी बेमिसाल रही। खुसूसी तौर पर पाक फ़ज़ाइया के पायलट MM आलम ने 1 मिनट से कम वक्त में भारत के 5 जंगी तैयारे तबाह किए, जो एक आलमी रिकॉर्ड है। इसीलिए पाक फ़ज़ाइया की खिदमात के एतराफ़ में 7 सितंबर का दिन एक जुदागाना तारीखी अहमियत रखता है, और आज के दिन हम अपने शाहीनों को दिल से सलाम पेश करते हैं। पाक फ़ज़ाइया के आलमी शोहरत याफ्ता स्क्वाड्रन लीडर MM आलम का पूरा नाम मोहम्मद महमूद आलम था। वो 6 जुलाई 1935 को कलकत्ता में पैदा हुए, ढाका में तालीम हासिल की। 1952 में वो पाकिस्तान एयर फोर्स में शामिल हुए। MM आलम का एजाज़ ये है कि उन्होंने 1965 की पाक फौज जंग में सरगोदा के महाज पर 5 भारतीय हंटर जंगी तैयारों को 1 मिनट के अंदर मार गिराया, जिनमें से 4 जहाज़ों को 30 सेकंड के अंदर मार गिराया। उन्होंने मजमूई तौर पर दुश्मन के 9 तैयारे तबाह किए और 2 को नुकसान पहुंचाया। इस कारनामे पर MM आलम को 2 मरतबा सितारा जुर्रत का एजाज़ अता किया गया। जनाब, आपने देखा इस पैकेज में बड़ी मुदल्लल तफसील आपको दी गई थी। हमने भी इस हवाले से काफ़ी पढ़ा है, जो हिस्ट्री हमें बताती है 7 सितंबर के हवाले से, जो यौम फ़ज़ाइया उस हवाले से हमें बताया जाता है किस तरह से दुश्मन के 53 तैयारे मार गिराए। यकीनन हमारे जो नौजवान हमारी सरहदों पे बैठे हुए हैं, उन्होंने अपनी जुर्रत, हिम्मत और बहादुरी के साथ ये जंग लड़ी। जनाब, ये बात तो थी 7 सितंबर के हवाले से। 6 सितंबर के हवाले से मार के बहुत सारे हैं, लेकिन वक्त चूँकि कम होता है इसलिए हम कहीं ना कहीं थोड़ी थोड़ी चीज़ें शामिल कर लेते हैं। लेकिन आज का दिन एक और खुसूसियत के हवाले से बड़ा ही अहम है, जहाँ हम बात करते हैं क़त्ल हुसैन असल में मर्गे यजीद है। इस्लाम ज़िंदा होता है हर करबला के बाद, और आज इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का चहलुम मनाया जा रहा है। और जहाँ तक बात मैं पाक फ़ज़ाइया की कर रही थी, और जहाँ तक बात मैं करबला के हवाले से कर रही थी, तो जब कुर्बानियाँ दी जाती हैं तभी उसका रिज़ल्ट मिलता है। कुर्बानियाँ दी जाती हैं तो आपको कामयाबियाँ मिलती हैं, लेकिन कुर्बानियों की कोई हद, कोई
ऐसी कोई लिमिट नहीं थी, करबला के मैदान में अपना घर ख़त्म कर दिया, अपनी जानों के नजराने दे दिए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब करबला पहुँचे और किस तरह उनके घर वाले वहाँ पे मौजूद थे और एक एक करके अपनी जानों के नजराने पेश किए। इस पे तो हम बात करेंगे कि कहाँ दुनिया भर में शहर शहर करिया करिया हर जगह पे मजालिस और ज़ाकिरीन के सिलसिला जारी है और लोग मजालिस के सिलसिले में जो हमारे बड़े बड़े जो ज़ाकिरीन है वो बैठे हैं और इन करबला के हवाले से बातचीत कर रहे हैं। हमने एक पैकेज भी तैयार किया है, फिर हम आपको मुलाकात भी कराएंगे जो हमारे साथ हमारे इस्लामिक स्कॉलर यहाँ पे मौजूद है। वो बताएंगे करबला की हकीकत क्या है, हुसैनियत की हकीकत क्या है, यजीदियत की हकीकत क्या है। लेकिन सबसे पहले आप देखें एक छोटा सा पैकेज, फिर हम वापस आते तो आपको मिलाते हैं। तानिहाए करबला हक व बातिल के दरमियान एक ऐसा मार्का है जो तमाम इंसानियत को सब्र और इस्तकामत के साथ सच पर कायम रहने का पैगाम देता है। मैदान करबला में नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और उनके जानिसारों ने भूख और प्यास को बर्दाश्त किया, लेकिन सब्र का दामन हाथ से न जाने दिया। तमाम तर मजालिम के बावजूद शुहदाए करबला बातिल के सामने इंतहाई सब्र के साथ डटे रहे, सच पर कायम रहे और मैदान करबला में जामे शहादत नोश किया, लेकिन जुल्म के सामने सर नहीं झुकाया। आज इन्हीं दीन इस्लाम की अजीम शख्सियत और शहीद हक़ अजीम का चेहलम है। क़त्ल हुसैन असल में मर्ग यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। जनाब यकीनन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमारी जान कुर्बान, उनकी आल पर हमारी जान कुर्बान, हमारी नस्लें कुर्बान, अहले अत्तार पर हमारी नस्लें कुर्बान, अहले बैत पर हमारी नस्लें कुर्बान, हम कुर्बान, हम उनके खाक के बराबर भी नहीं हैं। अल्लाह ताला ने उनकी जो उन्होंने कुर्बानियाँ दी करबला के मैदान में जो आज तक याद रखी जाएंगी। मेरे साथ हमारे दो इस्लामिक स्कॉलर मौजूद हैं, मैं आपका उनसे इंट्रोडक्शन कराती चलूँ और ब्रेक के बाद मैं उन्हीं की जानिब आऊँगी। सबसे पहले मैं आपका इंट्रोडक्शन कराऊँ, सैयद कुमैल शिराजी साहब इस्लामिक स्कॉलर हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में आने का। हम बात करेंगे करबला के वाक़े के हवाले से और साथ ही साथ मुफ्ती मोहम्मद अमजद चिश्ती साहब इस्लामिक स्कॉलर हैं, एजुकेशनिस्ट भी हैं और दोनों जगह पे अपनी फ़राइज़ जो है वो अंजाम दे रहे हैं और हमारे प्रोग्राम में गाहे बगाहे आते भी रहते हैं। हम दोनों स्कॉलर्स इनसे फ़लसफ़ा हुसैनियत के हवाले से बात करेंगे, क्या वाकई आज तक और रहती दुनिया तक किस तरह से हम सब मिलकर इस कुर्बानी को कुर्बानी समझ रहे हैं और किस तरह से हम इस कुर्बानी को और करबला के मैदान में जो होने वाली चीज़ें तो उसको दुख को अपने अंदर पाल रहे हैं। कहने का तो इस हवाले से दिल नहीं चाह रहा क्योंकि दिल मग़मूम है। जब भी हम करबला शुहदाए करबला के हवाले से बात करते हैं तो हमारी आंखें नम हो जाती हैं। उन कुर्बानियों का सिलसिला याद करते तो हमें अपने घर याद आ जाते हैं। वो भी तो हमारे घर थे, वो भी तो हमारे अहल थे, वो भी तो हमारे अयाल थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अयाल के ऊपर जो जुल्म हुआ, जो उनके साथ ज़्यादतियाँ की गई, उसकी मिसाल नहीं मिलती। और मैं क्या बात कहूँ, मुझे ये लगता है कि अजब मौजज़ा है एक बेवतन के चेहलम पर करोड़ों लोगों ने अपने वतन को छोड़ दिया। ये मेरे हुसैन, मेरी बीबी ज़ैनब, सकीना, अली असग़र, ये वो लोग थे, ये वो अयाल थे मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिन्होंने सिर्फ एक दो बूंद पानी की खातिर अपनी जानों के नजराने दे दिए। किस तरह से बेदर्दी के साथ उनको वहाँ पे मारा गया। आंसुओं का गोला इंसान के गले में फंस जाता है। मेरे पास मेरी इतनी औकात नहीं है कि मैं उन कुर्बानियों को जिक्र कर सकूं। मेरे साथ मौजूद है, मेरे एक्सपर्ट मौजूद है, मौलाना सैयद कुमैल मेहदी शिराजी साहब। शिराजी साहब, इराक़ में इस वक्त जितने लोग मौजूद हैं करबला के मैदान में जो बाहर से आए हुए हैं, कम व बेश 4 करोड़ के करीब जो उनकी अरबईन में उनकी तादाद बताई जाती है और ये कम व बेश ज़्यादा होती रहती है। जब ये लोग जब अंदर जाते हैं और वहाँ पे दाखिल होते हैं, किस जज्बे के तहत जाते हैं, क्या उनके अंदर क्या ऐसी फीलिंग्स होती हैं जो उनको वहाँ तक पहुँचाती हैं? औज़ुबिल्लाहि स्समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व अला अहले बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। सबसे पहले तो मैं माज़रत ख़्वाह हूँ क्योंकि मजालिस के सिलसिले की वजह से गला थोड़ा साथ नहीं दे रहा। इंशाअल्लाह आप मेरी गुजारिशात को बर्दाश्त करेंगे। अरबईन का जहाँ तक ताल्लुक़ है, रसूलुल्लाह की एक हदीस है, रसूल ख़त्मी मरतबत फरमाते हैं, इन्ना लिक़त्लिल हुसैन हरारतन फ़ी क़ुलूबिल मुमिनीन ला तबरुदु अबदा। इमाम हुसैन की शहादत, इमाम हुसैन की क़ुरबानी मोमिनीन के दिलों में, मुसलमानों के दिलों में, इसमें कोई फ़िरका नहीं है, मुसलमानों के दिलों में और इंसानों के दिलों में हरारत का बाइस है। बिल्कुल, मोमिनीन के क़ुलूब में हरारत का बाइस है। और फिर रसूल ख़त्मी मरतबत फरमा रहे हैं कि ये हरारत, ये गर्मी,
یہ گرمی شوق شہادت یہ کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے، یہ قیامت تک باقی رہے گی۔ تو یہ وہی گرمی ہے، یہ وہی شوق شہادت ہے، یہ وہی وقت کے ہر یزید کے خلاف کھڑے ہونے کا جذبہ ہے کہ جو حسین ابن علی نے دیا، اور آج رسول اللہ کی حدیث کے مطابق جوک در جوک لوگ کربلا کی طرف جا رہے ہیں، سب کا قبلہ کربلا بنا ہوا ہے۔ ابھی اس وقت کہ جب ہم یہ پروگرام کر رہے ہیں، اس وقت کربلا کے اندر 4 کروڑ سے زیادہ لوگ موجود ہیں، اور ہمارے ہاں کم دکھایا جاتا ہے۔ اس وقت میں کہوں گا کسی ایک فرقے کا نہیں، مسلمانوں کا نہیں، بلکہ پوری عالم انسانیت کا جو سب سے بڑا اجتماع ہے، اگر آپ انٹرنیٹ پہ بھی سرچ کریں تو اس وقت سب سے بڑا اجتماع پہلے 6 نمبروں پہ کس کا ہے؟ 40 کا ہے۔ 40 یعنی 40 حسینی اس قدر پرشکوہ انداز میں منایا جا رہا ہے کہ یزید وقت ڈر رہے ہیں۔ وہ ساری باطل قوتیں کہ جو اسلام کو ہمیشہ پیچھے کرنے کے در پہ ہوتی ہیں اور اسلام کو مختلف طریقوں سے نقصانات پہنچاتی رہتی ہیں، وہ اس 40 سے ڈرے ہوئے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اگر مسلمان کے اندر یہ شوق شہادت دوبارہ بیدار ہو گیا تو پھر اس کے سامنے کوئی یزید باقی نہیں رہے گا۔ بالکل آپ نے صحیح کہا۔ اسلامک اسکالر ہمارے ساتھ محمد امجد چشتی صاحب بھی موجود ہیں، ایجوکیشنسٹ بھی ہیں۔ میں مولانا صاحب آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ جیسے کہ علامہ صاحب نے ذکر کیا، یہ جذبہ جو ہے یہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ کس طرح اپنے آپ کو دشمنوں سے محفوظ رکھیں۔ آپ اسلامک اسکالر بھی ہیں، آپ ایجوکیشنسٹ بھی ہیں، آپ کو لگتا ہے جب بچے آ رہے ہوتے ہیں آپ کے ساتھ بھی تو یہ درس دینا کس حد تک ضروری ہے؟ ہم نے بڑی متحد دیکھا ہے، جب ہم یہ دیکھتے ہیں، جب ہم حسینیت کی بات کرتے ہیں تو ہم سب ایک جگہ کے اوپر بڑے ڈٹ جاتے ہیں۔ ہم اپنے بچوں کو کس طرح سے اس کے اوپر لے کے آئیں، اور آپ اس حوالے سے کیا کہیں؟ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد۔ حسینیت ہر اچھی چیز کا نام ہے۔ دنیا کے اندر جتنی بھی اچھائیاں ہیں، جتنی بھی بلائیاں ہیں، جتنے بھی اچھے کام ہیں، وہ سب کے سب حسینیت میں شامل ہیں، اور دنیا کی تمام تر برائیاں جو ہیں وہ یزیدیت ہیں۔ پہلے تو یہ 2 باتیں سمجھ لی جائیں۔ باقی جہاں تک تعلق حسینیت کا ہے تو اس پر تمام مسلمانوں کا اتفاق ہے، اجماع ہے، متحد ہیں مسلمان کہ حسین سب کے ہیں، ان کے نقش قدم پر چلنے میں ہی کامیابی ہے۔ اور یہاں یہ بات یاد رہے کہ جیسے موجودہ حالات چل رہے ہیں، ایسے حالات کے اندر حسینیت کا دامن پکڑنا چاہیے۔ ہم سب کو سیرت حسین پر عمل کرنا چاہیے کہ انہوں نے کس طرح باطل کا مقابلہ کیا، کس طرح باطل کے آگے ڈٹ گئے، کس طرح انہوں نے غلط کام نہیں ہونے دیا، کس طرح انہوں نے حق کا ساتھ دیا، اور خود وہ نہتے تھے، بچوں کا ساتھ تھا، لیڈیز کا ساتھ تھا، اس کے باوجود آپ کلمہ حق کے لیے نکلے۔ تو ظالم کے آگے کلمہ حق کہنا جو ہے وہ حسینیت ہے۔ اور ہماری آج کی نسل، آج کے بچے یہ بہت لائک کرتے ہیں، اور حسین کو ہمیشہ اپنا آئیڈیل سمجھتے تھے، سمجھتے ہیں، اور قیامت تک مسلمانوں کے بچے اپنا آئیڈیل سمجھتے رہیں گے۔ یقیناً، بالکل۔ اس اور یہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھیں 2 چیزیں بتائیں۔ آپ نے فرمایا حسین منی وانا من الحسین، بالکل، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں۔ اور دوسری چیز جو آپ نے اپنے عمل سے ثابت کی وہ ہے حسین کے غم میں رونا، وہ ہے حسین کی محبت میں رونا، ان کا غم منانا۔ یہ سوال میں آپ کی جانب جی یہاں پر انہوں نے بڑی خوبصورت حدیث بیان کی اور وہ غور طلب ہے۔ رسول اللہ جب فرماتے ہیں نا کہ حسین منی وانا من الحسین، تو اگر ہم تاریخ اٹھائیں تو جب رحل نبوت پر نور امامت آیا تو رسول اللہ نے کہا حسین مجھ سے ہے۔ جب ایڑیوں کے بل چلنا شروع ہوئے میرے مولا امام حسین، جب زانوئے رسالت پہ منبر پہ بیٹھے تو رسول اللہ نے کہا حسین مجھ سے ہے۔ جب اپنے کاندھوں پہ حسین کو اٹھایا تو رسول اللہ نے کہا
حسین مجھ سے ہے، لیکن کربلا کے میدان میں جب حسین نے وہ عظیم قربانی پیش کی اور اپنا سب کچھ خدا کی راہ میں قربان کر دیا، دین کو بچانے کی خاطر، نبوت کو بچانے کی خاطر، توحید کو بچانے کی خاطر، اور جب نو کے نیزہ پر یہ سر چڑھا تو اس وقت رسول اللہ نے کہا ہوگا اب میں حسین سے ہوں، پہلے حسین مجھ سے تھا، اب میں حسین سے کیا ہوں۔ بات، سبحان اللہ سبحان اللہ، میرے نبی پہ، ان کی آل پہ ہم سب کی جانیں قربان۔ اور یہ کوئی کیسا جذبہ ہے، ابھی میں بات کر رہی ہوں اور میرے اندر لگتا ہے میرا لہو گرما رہا ہے ان شہادتوں کے اوپر، ان قربانیوں کے اوپر۔ اور نہ صرف میں بلکہ ہمارے ملک میں جتنے بھی ہمارے نوجوان ہیں، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور آل رسول کی شہادتوں کو ذکر کرتے ہیں تو ہم اسی طرح سے ہماری آنکھیں نم ہو جاتی ہیں اور ہم آبدیدہ ہو جاتے ہیں، ہمارے دل دکھ سے بھر جاتے ہیں، اور یہ رہتی دنیا تک ہم ان کا غم مناتے رہیں گے اور اسی طرح سے مناتے جاتے رہیں گے اور اس شہادتوں پر اس ذکر کو اسی طرح سے کرتے رہیں گے۔ شاہد صاحب، مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ جو آپ نے اربعین کے حوالے سے بات کی، آپ نے کہا کہ 4 کروڑ سے بھی زائد وہاں پہ لوگ موجود ہوتے ہیں جو کہ اس دکھ کو منا رہے ہوتے ہیں، کس کرب کے ساتھ اور کس تکلیف اور کس محبت کے ساتھ وہاں پہ پہنچتے ہیں۔ کربلا، کرب و بلا، اس کو کس طرح سے ڈیفائن کریں گے؟ دیکھیے، نواسے رسول جب کربلا میں پہنچے تھے 3 محرم کو تو سیدانیاں پریشان تھیں، کیونکہ کرب کا مقام تھا۔ یہاں پہ جو نبی خدا آئے انہوں نے یہاں پہ مشکلیں سہی۔ یہ ایک ایسی جگہ تھی کہ جس پر جو شخص آیا اس نے مشکلات سہی، اور اہل بیت اطہار نے بھی یہاں پہ مشکلات سہی۔ لیکن اس کے بعد جب امام حسین نے یہاں پہ اپنا خون بہا دیا اور اہل بیت عصمت کا یہاں پہ خون بہا، تو اس کے بعد یہی کربلا جنت کے ٹکڑوں میں سے ایک ٹکڑا بن گئی کہ جو آج فرش بری کی طرح زمین سے چمکتی ہے فرشتوں کے لیے، اور فرشتے اس کی نظریں اتارتے ہیں، فرشتوں کا آنا جانا لگا رہتا ہے۔ امام جعفر صادق چھٹے مولا فرماتے ہیں کہ امام حسین کی زیارت 70 مقبول حج کے برابر ثواب رکھتی ہے۔ دیکھیے، واجب اپنی جگہ پہ ہے، یقیناً واجب حج تبھی ادا ہوگا جب آپ جائیں گے مکہ مدینہ اور جا کے حج انجام دیں گے، لیکن ثواب کے اعتبار سے امام کہہ رہے ہیں کہ 70 مقبول حج کا ثواب رکھتی ہے امام کی زیارت۔ کیوں؟ کیونکہ آپ کربلا میں دیکھتے ہیں کہ جتنے امتحانات ہیں خدا نے اپنے انبیاء پر جتنے امتحانات دیے، ان کی اوج اور ان کا کمال آپ کو کربلا میں نظر آتا ہے کہ اگر حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل کی قربانی دینے جا رہے ہیں تو آنکھوں پہ پٹی ہے، جب بیٹے کے گردن پہ چھری چلنے لگی تو گوسفند آ گیا، صحیح ہے نا؟ لیکن کربلا کے اندر کیا ہوا؟ کربلا میں امام حسین اپنا سب کچھ خدا پہ قربان کرنے آئے، دین کے اوپر قربان کر دیا انہوں نے، اپنا سب کچھ، اپنی آل، اپنی اولاد دین پہ قربان کر دیا۔ حسینیت کے حوالے سے بات کریں، امجد صاحب اسکالر ہیں آپ اور اس کے اوپر بڑی بات کرتے ہیں آپ، اپنے بڑے مدلل آپ کے جواب ہوتے ہیں۔ مجھے یہ کہیے گا کہ، اور یہ بتائیے گا ناظرین کو کہ کیا وجوہات تھیں جس کی وجہ سے حاکم وقت نے ان سے بیعت لینا چاہتا تھا اس کے اوپر؟ کہ امام حسین ایک شخصیت ہی نہیں بلکہ آپ اپنے آپ میں ایک ادارہ تھے، اور اگر حسین یزید کی بیعت کر لیتے تو یزید کے لیے کوئی پرابلم ہی نہیں تھی، سب کچھ ہی آسان تھا، سب کچھ حل ہو جاتا۔ یہاں پرابلم یہ تھی کہ امام حسین حق کا ساتھ دینے والے تھے، لوگوں نے، جس میں اتفاق روایات کہہ لیں یا اختلاف روایات کہہ لیں، جس میں بعض میں 17,000 آ رہا ہے، بعض میں 70,000 آ رہا ہے، اتنے لیٹرز لکھے گئے، خطوط لکھے گئے، آپ کو بلوایا گیا کہ ہم یزید کی بیعت نہیں کرنا چاہتے، ہم یزید کی حکومت نہیں مانتے، آپ آئیے، آپ نواسہ رسول ہیں، آپ جگر گوشہ بطول ہیں، ہم آپ کو اپنا پیشوا مانتے ہیں، ہم آپ کے ہاتھ پر بیعت کرنا چاہتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں دیکھتے ہوئے آپ حج کے زمانے میں، آپ نے یہاں یہ بات بھی بتا دی، حج کا ذکر کیا گیا نا کہ جو کربلا جانے، یہاں میں یہ ایک بات اور عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہاں پہ یہ بتا دیا گیا کہ جو انسان کا مقام ہے، جو مسلمان کا مقام ہے، وہ بیت اللہ سے بھی افضل ہے۔ یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عمل سے ثابت کیا۔ جب مکہ فتح ہوا تو آپ نے حضرت بلال کو بیت اللہ کی چھت پہ چڑھایا، آپ جوتا اتارنے لگے، فرمایا نہیں، جوتے سمیت چڑھ جاؤ، آج میں دنیا کو یہ دکھانا چاہتا ہوں کہ جس کے سینے کے اندر میری محبت ہے، جس کے دل کے اندر اسلام ہے، جو مسلمان ہے، اس کا مقام بیت اللہ سے کہیں زیادہ اونچا ہے۔ تو حج کا سیزن تھا، آپ نے دیکھا کہ مسلمان تڑپ رہے ہیں، مسلمانوں کو میری ضرورت ہے، حق کے لیے نکلنا ہے، آپ نے حج چھوڑ دیا،
حج کے زمانے میں آپ بیت اللہ سے واپس آ رہے ہیں اور آپ وہاں جا رہے ہیں. جاننا چاہ رہی ہوں کہ حضرت امام حسین کو جب انہوں نے وہاں پہ اپنا رخ کیا اور جانے کے لیے تو اس کو عمرے کو حج تصور کیا گیا تھا, اس حوالے سے کچھ بتائیے گا, کیا تفصیل ہے؟ یزید نے 3 قسم کے گروہ وہاں حاجیوں میں چھوڑ رکھے تھے. کیوں؟ کیونکہ یزید یہ چاہتا تھا کہ یہ جو اسلام کا قلعہ ہے جی کہ جو حکومت اسلامی ہے, اس حکومت اسلامی کو بادشاہت میں تبدیل کر دے اور پھر اس کا جو مرضی دلائے وہ کرے. وہ اسلام کو جدا کرنا چاہتا تو اس نے 3 قسم کے گروہ خانہ کعبہ میں امام کی شہادت کے لیے چھوڑ رکھے تھے. ان میں سے پہلا گروہ جو تھا, یہ بہت انفارمیٹیو بات ہے اور میں چاہوں گا کہ ناظرین بھی سنیں. پہلے گروہ کو یہ کہا گیا تھا کہ آپ نے امام حسین کو خنجر کے وار سے شہید کرنا ہے حاجیوں کے درمیان. اچھا. اور پہلے گروہ کے بارے میں دوسرے گروہ کو نہیں بتایا گیا تھا. دوسرا گروہ یہ کہا گیا تھا کہ جب یہ شہید کر لیں تو آپ نے فوراً ان کو مار دینا ہے, جیسے آج بھی ہوتا ہے نامعلوم افراد نے مار دیا تو کہا کہ آپ ان کو مار دیں. جی نہیں, اب وہ جو دوسرا گروہ ہوگا جب وہ ان کو مار دے گا, وہ کہے گا نواسے رسول کو شہید کر دیا, یہ ان کو مار دیں گے. جب یہ ان کو مار دیں گے تو اس کے بعد ایک تیسرا گروہ یزید نے چھوڑ رکھا تھا جو مولویوں کا گروہ تھا, ملاؤں کا گروہ تھا. اس نے کیا کرنا تھا, اس نے فوراً یہ فتویٰ دینا تھا کہ کیونکہ اس سرزمین پر, کعبے کی سرزمین پر حسین ابن علی کا خون بہا ہے تو بس اس کے بعد سے حج ختم ہو گیا. اب جب حج ختم ہو جاتا, کیونکہ یہ ایک اجتماعی عبادت ہے مسلمانوں کی, اگر حج ختم ہو جاتا اس وقت تو حکومت کیا اسلام کا وہاں پہ کچھ رہتا ہی نہ, اسلام ختم ہو جاتا. اور یزید بھی یہی چاہتا تھا کہ امامی, وہ ایک تیر سے 2 شکار کرنا چاہتا تھا کہ امام حسین بھی شہید ہو جائیں اور حج بھی ختم ہو جائے اور میں بادشاہت کروں. لیکن امام حسین نے اس کے ارادوں کو خاک میں ملا دیا اور حج کو عمرے میں تبدیل کر کے آپ کوفہ کی جانب نکل گئے. بڑی اچھی آپ نے انفارمیشن دی. مولانا صاحب آپ مجھے یہ بتائیے گا, آپ نے جیسے کہ خود ابھی ڈیٹیل بتائی کہ 72 پتہ نہیں کتنے ہزار خط لکھے گئے اور جس میں نواسے رسول کو بلایا گیا. ہمارا جو اہل سنہ ہے وہ اس چیز کو کس طرح سے بیان کرتے ہیں کہ جب اتنے سارے لوگ اور سبھی حضرت امام حسین علیہ السلام کو کوفے بلا رہے تھے, خط لکھے جا رہے تھے, تو پھر ایسی کون سی چیز, ایسا کیا ہوا, کیا صرف یہ اس وقت بھی اقتدار کی جنگ تھی, اس وقت بھی ایسا کوئی چیز ہوئی تھی جس کی وجہ سے جو ہے وہ میرے نبی کی آل کے اوپر حملہ کیا گیا, ان کے گھر کو, ان کے لوگوں کو شہید کر دیا گیا؟ اصل میں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو مقصد تھا نا, وہ جنگ نہیں تھا. یہ میں بارہا عرض کرتا رہتا ہوں, آپ کا مقصد تو حق کے لیے نکلنا تھا اور پرامن طریقے سے آپ گئے, اپنی فیملیز کے ساتھ گئے اور وہاں پہ جا کے آپ نے کیا کرنا تھا, لوگوں کی وہ دل آزاری نہیں ہونے دینی تھی, لوگوں کا دل رکھنا تھا. ٹھیک ہے, اس لیے آپ جا رہے تھے. آپ کوئی ہوس اقتدار کے لیے نہیں جا رہے تھے, آپ کوئی حکومت کرنے کے لیے نہیں جا رہے تھے, آپ کسی لالچ کے ساتھ نہیں جا رہے تھے. اور پھر یہاں ایک بات یہ یاد رہے کہ ابھی جیسے کہ علامہ صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ انبیاء پہ بڑی سخت آزمائشیں آئی ہیں, تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اشد البلائی علی الانبیاء, کہ سب سے زیادہ آزمائشیں, سب سے زیادہ مصیبتیں انبیاء پر آئیں, اور فرمایا ان سب سے زیادہ مجھ پر آئیں, کیونکہ جو اللہ کے جتنا زیادہ قریب ہوتا ہے اتنی زیادہ اس پر آزمائشیں آنی ہیں. جتنا محبوب ہوتا ہے, جتنا کیونکہ مقام و مرتبہ اونچا ہونا تھا, قیامت تک اونچا رہنا تھا. جنت میں نوجوانوں کے سردار تھے تو سرداروں کا مرتبہ چونکہ بڑھنا تھا, اور پھر قیامت تک لوگوں نے ان کی محبت کے اندر نکلنا تھا, محبت کے گیت گانے تھے, تو اس لیے یہ آزمائشیں بھی آنی تھی. باقی وجوہات تو ایک دنیاوی طور پر بنتی ہیں, وہ وجوہات تھی, ان میں اختلافات بھی ہیں, سب کچھ ہے. چاہوں گی آپ سے بھی اور علامہ صاحب کی جانب بھی آؤں گی, کچھ آخری الفاظ ایسے جو حسینیت کے حوالے سے آج کل کے نوجوانوں میں وہ جذبہ دکھائی دیتا ہے, آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے نوجوانوں میں جذبہ تو بہت ہے, ٹھیک ہے, لیکن حالات ہمارے فی الحال ایسے چل رہے ہیں کہ وہ ایک بات ہے کہ بھوکے پیٹ انسان کا عبادات کو بھی دل نہیں چاہتا. ٹھیک ہے سر, آپ سے بھی وقت ختم ہوتا جا رہا ہے. بالکل, حسینیت آج بھی زندہ ہے اور آج بھی
यजीदान वक्त मौजूद हैं। इमाम हुसैन का वो पैगाम आज भी हर जवान के लिए मौजूद है कि जालिम के सामने हमेशा सीसा पिलाई हुई दीवार बन जाओ और मज़लूम की नुसरत करो, मज़लूम की मदद करो। आज के दौर में भी हम खुद को तलाश करें कि आया हम जालिमों में खड़े हैं या मज़लूमों में खड़े हैं। अगर हम जालिमों में खड़े हैं तो फिर हम यजीदी हैं, और अगर हम मज़लूमों के साथ खड़े हैं तो फिर हम हुसैनी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया अल्लामा सैयद कमैल मेहदी शिराजी साहब हमारे प्रोग्राम में आने का, और हमारे साथ मौजूद है मुफ्ती मोहम्मद एजाज चिश्ती साहब, आपका भी बेहद शुक्रिया। आप दोनों ने हमारे प्रोग्राम को खूबसूरत बना दिया, हमारी हुसैनियत और हुसैन की यादों को ताज़ा कर दिया, कुर्बानियों को हमने जिक्र किया अपने लोगों के साथ, और अपने शेयर की वो बातें शायद आज देखने वालों को कुछ और ऐसी चीज़, कुछ और ऐसे पॉइंट समझ आए होंगे जो इससे पहले नहीं समझ आए। नाज़रीन, दिल तो मग़मूम है, दिल तो आबदीदा है, लेकिन बहरहाल हमें इजाज़त लेनी है, और कल फिर आपसे मुलाकात होगी इसी जगह पे, इसी मकाम पे। मेरी पूरी न्यूज़ टीम की जानिब से हम कहेंगे आपको इस वक्त खुदा हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद। हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो के साथ करबला में खवातीन और शीरख्वार बच्चों समेत 72 अफराद शामिल थे।